خوبصورت عورت کی اہم خانہ باتیں بھی آرام کا درجہ رکھتی ہیں. محبت واد جنگ ہے جو ہتھیار ڈال کر جیتی جاتی ہے. ظاہر انسان کو زرعی دینا اپنے آپ کو زرعی کرنے کے برابر ہے. منافق ہر بیری کے ساتھ حملہ ول ہوتا ہے اور ہر چڑھاوے کے ساتھ روتا ہے. بہت زیادہ میسر رہو گے تو عزت اور اہمیت دونوں ہی کھو دو گے. مناسب فاصلوں میں ہی عزت ہے. نہ جانے وہ کون سے انجان فلسفر ہیں انہیں محبت میں مرد و زن کے علاوہ کچھ نہیں آتا. محبت و محبت ہوتی ہے اسے اپنے ہونے سے غرض ہوتا ہے. اس لیے اکثر یہ کم ظرفوں سے بھی ہو ہی جاتی ہے اور یہ محبت کم سزا زیادہ ہوتی ہے. اور جن سے محبت کی جائے انہیں حسین نہ کرنے کے بعد ان کا برا نہیں سوچنا چاہیے کیونکہ یہ محبت کی توہین ہے. کبھی کبھار ادھوری محبتیں مکمل سکون ہوتی ہیں جبکہ بعض اوقات مکمل مل جانے والی محبت عمر بھر کا روگ بن جاتی ہے. حسین سے حسین عورت بھی اگر زبان دراز ہو تو مرد ایسی عورت سے دور بھاگتا ہے. احتیاط کے قابل لوگوں پر اعتبار کرنے کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اعتبار کے قابل لوگوں سے بھی ہم احتیاط برتنا شروع کر دیتے ہیں. یہ نفسا نفسی کا آرام ہے. یہاں اداکار تو ملتے ہیں وفادار نہیں ملتے. ہم سخت مزاج تب بنتے ہیں جب لوگ بار بار ہماری نرم دلی کا فائدہ اٹھاتے ہیں.